Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala khatimil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yahan ek behan ka sawal hai ki kya haiz mein kami ladkiyon mein aur isse mutalliq jo takaleef hain unke liye koi dua sunnat se sabit. Dekhiye iske liye surah al fatiha آیت الکرسی چارو قول یہ اصل رقیہ کی آیات یہ اصل رقیہ ہے سورہ فاتحہ آیت الکرسی اور چارو قول کیسی بھی تکلیف ہو جسمانی یا غیر جسمانی تمام امراض میں اور تمام تکلیفوں میں یہ جو ہے انتہائی مفید ہے اس کا التزام کرنا چاہیے مریض کو بھی پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور دوسروں کو بھی یہ صورتیں پڑھ کر دم کرنا چاہیے خود مریض پڑھے اور مریض کے اہل خانہ ان صورتوں کو پڑھ کر ایک دوسرے پر دم کریں انشاءاللہ یہ سب سے بہترین رقیہ ہے سب سے بہترین رقیہ ہے اور اس کا اہتمام کیا جائے انشاءاللہ تمام جو ہے پریشانیاں دور ہو جائیں وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.